نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم خوش آمدید روشن تعبیر یوٹیوب چینل سچا خواب نامہ حضرت یوسف علیہ السلام۔ آج ہم آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کے سچے خوابوں کی تعبیریں بتانے جا رہے ہیں کہ خواب میں نصیحت کرتے دیکھنا، نصیحت جاہلوں میں کرنا، نصیحت عالم سے سنتے دیکھنا، نصیحت کرتا جاہل کو دیکھنا، تو ان سب کی تعبیریں کیا ہوں گی آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے۔ خواب میں نصیحت جاہلوں میں کرتے دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ بدنام و گمراہ ہونے کا باعث ہے۔ خواب میں نصیحت عالم سے سنتے دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا رشد و ہدایت پائے گا، نیک و دین دار اور متقی ہوگا۔ خواب میں نصیحت کرتا جاہل کو دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ گمراہی و بے دینی پھیلے گی، لوگوں کو سلام سے نفرت ہوگی۔ اور خواب میں نصیحت کرتے دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ کسی نیک آدمی کو نصیحت کرنا جس میں کہ دین اور اس کی آخرت کی نجات ہے، تو یہ بشارت پر دلیل ہے کہ اس میں دین اور دنیا کی خیر ہے، اور اگر اس کے خلاف دیکھے تو دین اور دنیا کی فساد اور تباہی کی دلیل ہے۔